अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ उस्मा एजाज खान। न्यूज़ कैफ़े में मैं कहूँगी आपको खुशामदीद। जनाब कैसे हैं? ठीक ठाक, खैरियत के साथ, मोहब्बत के साथ, प्यार के साथ अपने दिन का आगाज़ कर चुके होंगे। हम भी अल्लाह ताला के बाबरकत नाम के साथ अपने दिन का आगाज़ करके अपनी मंजिलों की जानिब रवा दवा होते, जहाँ हम आपको कुछ बता सके और अपने इल्म में इजाफा कर सके। ज़िंदगी चलती रहती है, ज़िंदगी की रमक उसी तरह से रहती है। मौसम आते हैं और मौसम जाते हैं, लेकिन अगर मन का मौसम अच्छा हो तो दुनिया के सारे मौसम अच्छे लगने लगते हैं, चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी हो। लेकिन मन सुंदर हो तो बाहर सुंदर लगने लगता है। इसी के ऊपर हम अमल भी करते हैं, लेकिन इसको अच्छा बनाने के लिए आपको अपने ऊपर मेहनत करनी पड़ती है। आपको अपने ऊपर काम करना पड़ता है कि आप अपनी नेगेटिव फीलिंग्स को कहीं दूर जाके फेंक दें। अगर नेगेटिव थॉट्स आते भी हैं तो उनको कहीं और रख दें। उसका सबसे अच्छा तरीका, सबसे अच्छा जो रेमेडी है वो ये है कि जब आप सुबह उठते हैं, जब आप फजर में अल्लाह ताला के साथ नमाज़ पढ़ते हैं, तो अपने रिस्क के साथ साथ अपनी ज़िंदगी में बरकत के लिए, अपनी खुशियों में बरकत के लिए ज़रूर दुआ किया कीजिए और वो थॉट्स लेके आया करें जिसमें आप ये सोच रहे हो कि आज के दिन को खूबसूरत कैसे बनाया जाए और अल्लाह ताला मेरे दिन को मज़ीद खूबसूरत और हसीन बनाए, मेरी फैमिली के साथ, मेरे प्यारों के साथ। तो आप यकीन कीजिए, जब आप सबके लिए अच्छा सोचते हैं तो आपका अपना दिन बहुत अच्छा गुजर जाता है। और वो अगेन मैं वही बात बोलूँगी, आई एम द बेस्ट कह के अपने दिन का आगाज़ करें। तो आई एम द बेस्ट एंड आई एम हियर। अ वेरी हैप्पी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। तो जनाब बात करेंगे आज क्या सूरत हाल है। अगर हम मुल्क की हवाले से बात करें, हम रोज़ाना बात करते हैं कभी माशी हवाले से, कभी किसी और हवाले से, कभी मुल्क में जो इंटरफेरेंस है उसके हवाले से बात कर रहे होते हैं, कभी बैरूनी ताकतों के हवाले से, कभी अपने सासों के हवाले से, कभी रिजर्व्स के हवाले से और कभी कभी माशरती बुराइयों के हवाले से बात करते हैं। तो आज एक और बहुत बड़ा अहम मसला जो हमारे सर पे आन खड़ा हुआ है, वो एक माशरती पहलू, उसका एक उजागर करना बड़ा ज़रूरी है कि इसकी वजूहात क्या होती है। इस पर तो बात करेंगे। लेकिन आपने देखा होगा बड़ी तेज़ी के साथ सिंध से बच्चों के अगवा की वारदातें होना शुरू हो गई हैं और ऐसी वारदातें हो रही हैं जिसका सद्देबाब नहीं हो रहा और पता नहीं लग रहा कि ये वाक़यात हो क्यों रहे हैं। पहले हम सुनते थे और हमने बड़ा कीनली इसके ऊपर ऑब्जर्वेशंस भी की थी कि जी जो हमारे हॉस्पिटल्स होते थे वहाँ से बच्चे गायब हो जाते थे, जो नौमौलूद बच्चे होते थे वहाँ से वो बच्चे अगवा हो जाते थे, फिर स्कूलों से बच्चे अगवा होने लगे और अब ये मुतवातर और तवातुर के साथ ये काम हो रहा है। लेकिन ये बच्चों की बढ़ती हुई अगवा की वारदातों ने इंतहाई तकलीफदेह सूरत हाल पैदा कर दी और एक परेशान कुन मरहला है जिसको नबरत आज़मा होना नहीं चाहते या हुआ नहीं जा रहा है। इसकी वजूहात क्या है, इस पर बात करेंगे। लेकिन यहाँ आपको ये बताते चलूँ कि जैसे जैसे तरक्की करते जा रहे हैं, लोगों ने और चोर डाकुओं ने भी तरीक़ेकार नए नए अपना लिए। अब मर्द हजरात औरत का रूप धार के बुरक़े पहन के बच्चों को अगवा कर रहे हैं। कभी कुछ ख़वातीन भी इसी तरह से इन्हीं अगवाकारों में मुलव्वस होती हैं और यंग लड़के भी इसी तरह से इसी कारोबार में मुलव्वस हैं। और आपको बताऊं कि सारे बच्चे जिसको 10 दिन पहले अगवा किया गया था अभी तक उसका कुछ पता नहीं लग सका है। और इसी तरह से बहुत सारे मुताद्दिद बच्चे जो अगवाकारों के भेंट चढ़ चुके हैं और उनकी नज़र हो चुके हैं। और 2 और बच्चे थे, आलियान जिसका नाम था अली रज़ा, ये दोनों बच्चे मदरसे से वापस आ रहे थे और उनका अगवा कर लिया गया। आखिर वो कौन सी नज़रें होती हैं जो ताक लगाए और घात लगाए बैठी होती हैं इन मासूम कलियों के लिए जिनको वो निशाना बनाते हैं। तो मैं आपको एक बात ज़रूर बताऊं, मैं पेरेंटिंग के हवाले से बताती चलूं आपको कि बच्चों को ना अपने आप से बहुत क्लोज़ करके रखिए, उनसे प्यार कीजिए, उनको अपना लम्स दीजिए। कुछ माँ बाप अपने बच्चों को गले नहीं लगाते। बच्चों को गले लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हग करने से आपकी एनर्जी, जो पॉजिटिव एनर्जी होती है, वो बच्चों में मुंतकिल होती है और इसी तरह से उनका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बिल्डअप होता है। जब आप किसी बच्चे को गले लगाएं तो पूरे जोश, जज्बे और फीलिंग के साथ लगाएं, उसको गले लगाएं ऐसे कि आपकी धड़कन उसके धड़कन के साथ मिले और वो जज्बात एक दूसरे को ट्रांसफ़र हो, जिसमें बाप की पिदराना शफ़क़त और माँ की मोहब्बत और ममता का एलिमेंट उस बच्चे के अंदर कूट कूट के भरना चाहिए और उस बच्चे का दिल करना चाहिए कि वो बार बार अपने माँ बाप के गले लगे, अपने बहन भाइयों के गले लगे। गले लगने से एक ऐसा सेल्फ कॉन्फिडेंस आता है, एक ऐसी सेंस ऑफ सिक्योरिटी आती है जिसको आप तसव्वुर नहीं कर सकते। और अगर बच्चा आपसे गले लगना चाहता है और वो आपकी तरफ लपकता है और आप उसे गले नहीं लगाते तो आप अपने बच्चे को इनसिक्योर कर रहे हैं। कोशिश कीजिए इन चीज़ों पर गौर करें, क्या वजूहात और मुहर्रकात होती हैं जिसकी वजह से बच्चे बाहर की तरफ जाते हैं या कभी अगवा हो जाते हैं या कोई और सूरत हालत है। हर माँ बाप जो है वो अपने बच्चों से बहुत प्यार करते हैं, लेकिन ये साल शुरू हुआ और 16 वाक़यात अगवा के हो चुके हैं मासूम बच्चों के। अब इसके क्या हरकत हैं, वजूहात क्या बात करेंगे। मेरे साथ मेरे बहुत ही मोअज़्ज़ज़ मेहमान गिरामी मौजूद हैं यहाँ पे, शुजात बरनी। अस्सलाम वालेकुम शुजात। वालेकुम सलाम। कैसे शुजात? अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से। शुजात, ये इतनी तकलीफदेह मामलात और इतनी तकलीफदेह सूरत हाल माँ बाप के लिए तो है ही है, लेकिन लम्हा फ़िक्रिया इस वक्त 16 बच्चे अभी 16 तारीख तक, मतलब क्या मतलब इस बात का, कौन लोग हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जज़ाकल्लाह खैर। देखिए बात यह है कि सबसे अहम बात ना कि हमारी जो पॉल्यूशन है वो बढ़ता जा रहा है
اور ہماری جو آبادی ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، جس کی بنا پر ہمارے جو پولیس اہلکار ہیں، جو ہمارے سیکیورٹی ادارے ہیں، وہ ان کے آگے کم پڑ رہے ہیں. ٹھیک ہے. اب دیکھیں ہر گھر کے آگے ایک پولیس اہلکار نہیں کھڑا کر سکتے، اس بات کو سمجھیے گا. اس کی ضرورت ہی کیوں پیش آئے؟ نہیں دیکھیں بات یہ ہے کہ ابھی میں وہ بات بتا رہا ہوں جو گورنمنٹ پر آنی چاہیے. ٹھیک ہے، گورنمنٹ کو کرنا چاہیے، لیکن گورنمنٹ بھی بیچاری ایک پولیس اہلکار ہر گھر کے آگے نہیں لگا سکتی نا. اس کا جو ایک پراپر طریقے سے جو ذمہ داری ہے وہ والدین کی ہے. ٹھیک ہے، اب جب پتا ہے کہ یہ واقعات اس وقت ہو رہے ہیں تو والدین کو پراپر طریقے سے اپنے بچوں کو لک آفٹ کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، تاکہ یہ واقعات نہ ہوں. اب بہت ساری جگہوں پر دیکھا جاتا ہے کہ فلیٹ سے فلیٹ کے نیچے بچے کھیل رہے ہوتے ہیں، کون کس کا نہیں پتہ چلتا. اب کوئی بھی آتا ہے اس کو جو ہے کوئی بھی چیز کھلاتا ہے جو بچہ لے جاتا ہے. ابھی آپ نے دیکھا کہ والدین جو ہے وہ اپنے بچوں کو چھوڑ دیتے ہیں، دین اس کے بعد جو ہے وہ کچھ لوگ آتے ہیں، بھلی وہ عورت کا بھیز دھارے ہوں یا خود عورت ہوں، تو وہ لے کے چلے جاتے ہیں بچوں کو. اب یہ واقعات کیوں بڑھ رہے ہیں؟ ظاہر سی بات ہے سوچنا چاہیے، ہمیشہ اس چیز کو سوچنا چاہیے کہ آیا کہ یہ واقعات رہنما کیوں ہو رہے ہیں. یہ اس لیے ہو رہے ہیں کہ نامعلوم بچے جو ہوتے ہیں وہ تو چوری ہو ہی رہتے، اغوا ہو ہی رہتے. ان کی تو ایک کہانی سمجھ آتی ہے نا کہ ایک آپ کو لیا، آپ نے کسی بچے کو جوڑے کو بھیج دیا جن کے اولاد نہیں. یہ بھی بہت غلط بات ہے، ماں باپ کا لخت جگر. یہ بات تو پازیٹیو وے میں میڈیا میں دکھائی جا رہی ہے کہ جناب جس کے پاس جوڑے کے پاس اولاد نہیں ہے وہ نامعلوم بچے کو دے دیا، وہ تو بیچتے ہیں نا. دیکھیں وہ تو وہاں سے اٹھا کے چراتے ہیں، اغوا کرتے ہیں، بیچ دیتے ہیں. یہ ایک سٹیپ ہے جو اس وقت میڈیا پہ چل رہا تھا. ٹھیک ہے، تو نامعلوم بچوں پہ چلا تھا، لیکن اس کے برعکس جو بات ریئلٹی ہے وہ ایک بہت ہی بھیانک ریئلٹی ہے. وہ کوئی بولنے کو تیار نہیں ہے، لیکن میں آپ کے چینل کے توسط سے بول رہا ہوں جو بونز اور جو پارٹس جو ہے اس پر بھی آؤں گا میں. ایک بہت ہی خطرناک ویب ہے ڈارک ویب. اس ڈارک ویب کا ذکر کہیں نہیں ہو سکتا. ابھی بھی اگر میں آپ کے چینل کا ذکر کروں گا تو میں بھی پاسبل کہ یہاں پر آپ لوگوں کو جو ہے وہ مشکل آ جائے. ظاہر سی بات ہے کیونکہ ایک ڈارک ویب وہ ویب ہے جو پاکستان کے اندر تو ہونا ہی نہیں چاہیے اس کا ایکسس. اچھا، آپ کو پتہ ہونا چاہیے قصور کا ایک واقعہ ہے سندھ میں. جی بالکل واقعات ہوئے، بچوں کے ساتھ زیادتیاں ہوئیں، جنسی زیادتیاں ہوئیں. کیوں ہوئیں؟ وہ تمام جو ویڈیوز بنائی گئیں وہ کہاں پر دی گئیں، کہاں بیچی گئیں ڈالرز کے اندر. ان میں کون کون سیاسی جماعتیں انوالو تھیں، پتا تھا نا آپ کو سب کچھ. وہ تمام چیزیں دبا دی گئیں صرف ایک شخص کو لاک اپ میں ڈال کر، ایک شخص کو. لیکن آیا کہ اس کے پیچھے ایک بہت بڑا گروہ تھا. ڈارک ویب وہ ویب ہے جہاں پر عالمی سطح پر وہ ایک بہت بڑی سمجھ لیں کہ وہاں پر ہر چیز دستیاب ہے. آپ کو ہر چیز سمجھتی ہیں آپ A to Z، جس سے آپ بھی منگوا سکتے ہیں، کچھ بھی کروا سکتے ہیں. اور وہ ڈارک ویب اتنی خطرناک ویب ہے جہاں پر چھوٹے بچوں کے ساتھ باقاعدہ جنسی زیادتی کر کے ان کو لائیو دکھایا جا رہا ہوتا ہے، ڈالرز لیے جا رہے ہوتے ہیں. یہ کوئی بھی نہیں بولے گا، کہیں چینل پر اس کی آواز نہیں اٹھائی جا رہی تھی. عالمی سطح کا ایک کرمنل بائٹ سیٹ ہے. اپنے ملک میں تو بین کر سکتے ہیں، نہیں ہو سکتا وہ نہیں ہو سکتا. بات یہ وہ آپ وی پی این چیک کر سیٹ کر کے وہ آپ کبھی بھی کہیں بھی. اچھا، ایک سوال میرا یہیں پہ اور آ رہا ہے. میرا آپ نے 3 سوال، آپ نے مجھے 3 چیزیں بتائیں گے. دوسرا سوال یہ تھا کہ جو بچے ہاسپٹل سے اغوا کر لیے جاتے ہیں، کچھ تو وہ لالچ میں کرتے ہیں کہ وہ بیچ دیں گے بچے. ہاں، کچھ بچے جو مردہ ہوتے ہیں پیدا، ان کو بھی اغوا کر لیا جاتا ہے کہ ان کی دوائیں بنانا. یہ کیا کہانی ہے؟ اس کی ہم یہ بہت ہی زیادہ بھیانک حقائق ہے کہ ان تمام نامعلوم بچوں کو باقاعدہ میڈیسنز کے استعمال ہوتا ہے. ان کے گوشت باقاعدہ ڈالرز میں، پاؤنڈز میں، یورو میں بیچے جاتے ہیں ڈارک ویب کے ذریعے. میں لٹرلی بتا رہا ہوں. اب اس کے اندر ملوث کون ہے؟ وہاں سے وہ لوگ یہاں پر نہیں آ رہے، یہاں پر ان کا نیٹ ورک ہے، ان کو یہاں پر سیکیور کیا جا رہا ہے. یہاں پر ان کا ایک بہت بڑا عالمی نیٹ ورک ہے جو اس کو چلا رہا ہے. اب بچے جو لے کے جا رہے ہیں، ظاہر سی بات ہے کہیں نہ کہیں تو لے کے جا رہے ہوں گے نا بھائی، کچھ تو کر رہے ہوں گے. تو یہ ایک پہلو ہے ڈارک ویب، جس کے ذریعے ان بچوں کو ساتھ زیادتیاں، ان کا گوشت بیچنا، ان کے ساتھ اور غلط کام کرنا. تیسرا سوال میرا یہ کہ اسی طرح سے جو آپ نے 2-3 چیزیں بتائیں، ہیومن ٹریفکنگ ہوتی ہے، بچوں کی ٹریفکنگ ہوتی ہے جنہیں ریس میں استعمال کیا جاتا ہے. اب یہ ایک خاص عمر کے بچے ہوتے ہیں، یعنی کہ آپ کا 8 سال سے 9-10 سال سے بچہ شروع ہوتا ہے جو کہ 15-16 سال تک کا ہوتا ہے، اور یہ بچے بہت اغوا ہو رہے ہیں. اس کے اوپر کیوں نہیں کوئی روک تھام ہوتی؟ کون دیکھے گا اس کو؟ کیونکہ مجھے ایک بات بتائیں، یہاں سے اگر عرب ممالک میں جاتے ہیں جو کہ کیمل ریس اور اس ریس میں استعمال ہوتی ہے، ٹریفکنگ ہے نا، اس کو دیکھنے والا کوئی نہیں. آپ کو ایک بات بتاؤں، پتہ نہیں میں تو وہ باتیں کر رہا ہوں جو شاید لوگوں کو پتا ہو لیکن چینل پہ کوئی نہ کر رہا ہو. آپ کے یہاں پاکستان میں خاص کر سندھ میں جب شیخ آتا ہے نا، شیخ، جی، تو وہاں پر چھوٹی چھوٹی بچیوں کو پیش کیا جاتا ہے.
تو پھر تو یہ 10-11 سال اونٹوں پر لٹکا کر ریس کرنا ایک بہت معمولی بات ہے ان کے لیے. بات یہ ہے کہ اس وقت جس کے پاس پیسہ ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے اور کچھ بھی کروا سکتا ہے. طاقت کا استعمال آپ نے سمجھ لینا. تو کیا جو میرے بچے ہیں, میرے آنے والا ملک کا مستقبل ہے وہ, لیکن وہاں پر ان کو آسائشیں, عیاشیوں میں ان کی میرے پاس الفاظ نہیں, اللہ معاف کرے. لیکن چلے شجاعت, مجھے یہ بتائیں, یہ بہت تکلیف دہ بات ہے جس کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں. میں کوئی نہیں کر رہا, یہ کس چینل پر نہیں سنایا جائے گا, آپ کو نہیں نظر آئے گا کہ جناب بچے اغوا ہو گئے, بچے وہاں سے برآمد ہو گئے. ابھی بھی جو 2 بچوں کا نام لیا جو مدرسے سے غائب ہوئے ہیں, میں آپ کو انکشاف کر دوں, یہ پکی رپورٹ بتا رہا ہوں کہ اگر کوئی بچہ غائب ہو جاتا ہے تو وہ اس کو جو ہے وہ گم شدہ لسٹ میں ڈال دیا جاتا ہے. بیسیکلی یہ 2 بچے جو مدرسے سے غائب ہوئے ہیں وہ اپنے ماموں کے گھر ٹھیک ہے موجود ہے. اچھا موجود ہے, یہ لٹرلی بتا دوں کہ اس وقت چینل آدھی چیزیں بتاتا ہے. میں یہاں پر آنے سے پہلے میں پریویس ابھی جو ہے آپ کا کیپٹل آپ کا سٹی ہے اسلام آباد میں, وہاں پہ موجود تھا. وہاں سے میرا آنا ہوا, وہاں پہ میں نے بہت ساری چیزیں دیکھی, آبزرو کری. یہاں پر آ کر جب مجھے پتا چلا کہ آج یہ پروگرام چل رہا ہے تو اس پر میرے پاس پہلے سے ہوم ورک ہے, کیونکہ میں تو ویسے بھی جو ہے چائلڈز پہ کام کر رہا ہوں, ہیومن رائٹس پہ کام کر رہا ہوں, صحیح, چائلڈ رائٹس پہ کام کر رہا ہوں. تو مجھے پتا ہے کہ اس وقت صرف جنوری سے کام سٹارٹ نہیں ہوا بھائی, یہ تو ابھی منظر عام پر آ گیا. اس سے پہلے 2024 میں کتنے بچے لاپتہ ہوئے پتا ہے آپ کو؟ 37+. کہاں ہے وہ, کہاں ہے وہ, ان کا ذکر کیوں نہیں ہے؟ یہ تو بیسیکلی ایک وبا ہوتی ہے, ایک سیزن چل جاتا ہے کہ جناب کراچی کے اندر پہلے جو ہے وہ ٹرک مافیا مار کے جا رہا تھا, جو ٹرولر مافیا مار رہا تھا, اب ایک مافیا بن جاتے ہیں نا, چل رہا ہے پورے کراچی پورے پاکستان میں چل رہا ہے. یہ بتائیں کہ آخر اس کو کس طرح سے روکا جائے, اور وہ ماں باپ جو گھر بیٹھے ہیں وہ کہاں جا کے اپنی فریاد کریں, کوئی دادرسی کرنے والا نہیں ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ کرنا کیا چاہیے, میں بتا دوں آپ کو. دیکھیں ہمارے جو حکمران ہیں, ٹھیک ہے, جو ہمارے بڑے بڑے ایوانوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, قانون ایک بنایا گیا تھا, کوشش کی تھی بنانے کی کہ اگر کوئی بچی کے ساتھ یا بچے کے ساتھ جنسی زیادتی کرتا ہے اس کو فوراً پھانسی کے پھندے پہ لٹکا دیا جائے. قانون بنا نہیں تھا, کہاں ہے وہ, بات ہو رہی کہاں ہے وہ, ہوا امپلیمنٹ نہیں ہوا. میں بولتا ہوں کہ ان وزیروں کے, مشیروں کے بچوں کے ساتھ اگر یہ واقعہ ہو تو خدا کی قسم ٹانگیں چیز کے رکھ دیں یار. ہے عوام کے بچوں کے ساتھ ہو رہا, سوچیں گے, بل پاس کریں گے, کیوں کریں گے بھائی, کیوں, وجہ بتانا بھائی, وجہ. جو اتنی زیادہ تعداد میں بچے اغوا ہو رہے ہیں اس کی وجوہات کیا ہے, اور ملک میں سیکیورٹی کا کون سا نظام ہے جو کہ فعال نہیں ہے, یا لوگ دیکھتے نہیں ہیں, یا پولیس اہلکار یا جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہوتے ہیں وہ حرکت میں نہیں ہوتے, یا ان کی ماں باپ کی ان تک رسائی نہیں ہوتی اور بچہ کہیں سے کہیں پہنچ جاتا ہے, چاہے وہ ٹریفکنگ کی صورت میں ہو, چاہے ان بچوں کی بے عزتی کی جا رہی ہو, یا چاہے ان بچوں کو بیچا جا رہا ہو. اسی کے اوپر بات کر رہے تھے شجاعت. یہ تینوں چاروں میٹر تو سامنے آ گئے ہمارے ملک میں, اور اس کے علاوہ ماں باپ کا جب کیریکٹر اور ماں باپ کی ذمہ داری کی بات آتی ہے, ایک بڑی اہم بات ہے. میں کل کہیں سن رہی تھی کہ سکولز میں اگر بچے لیٹ آ رہے ہیں, فرض کر لیں اگر سکول میں بچے کو 2-3 منٹ ہو گئے اور وہ سکول کا دروازہ بند کر دیتے ہیں کہ جی 2 منٹ یا 3 منٹ یا 5 منٹ لیٹ آئے. اب آپ نے دیکھا ہے کہ ٹریفک کا کیا حال ہوتا ہے, کبھی بچے, ان میں بچوں کا قصور نہیں ہوتا, دروازہ بند کر کے بچوں کو باہر روک دیا جاتا ہے. مجھے یہ بتائیں, اب نہ ماں باپ کو پتا, نہ اسکول والوں نے تو بند کر دیا دروازہ, اب وہ بچے کہاں جائیں گے؟ اسی طرح سے شکار بھی ہوتے ہیں, یہ بھی ایک پہلو ہے. اس کے لیے بھی اگر آپ کو ان بچوں کو کلاس نہیں دلوانی تو ایٹ لیسٹ ان کو اندر تو کریں. سیفٹی میٹرز کے لیے میں بات کروں, سیفٹی میجرز اگر لیے جائیں. بالکل اسی طرح اگر بچے اپنے گھر کے باہر کھیل رہے ہیں تو کیا وہ گھر کے باہر بھی نہیں کھیلیں گے؟ ہر ایک کا گھر تو اتنا بڑا نہیں ہوتا, یا ہر ایک زمین کے گھر پہ نہیں رہتا, لوگ فلیٹوں میں رہتے ہیں, 2-2 کمروں میں رہ رہے ہوتے ہیں. تو کیا کریں بچے, یا ماں باپ کیا کریں؟ مجھے ماں باپ کے بارے میں بتائیں, وہ کیا کریں؟ بچوں کو دبکا کے رکھیں, کیا کریں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمارے شہر میں پہلی بات تو یہ پارک نام کی جو چیز ہوا کرتی تھی کسی زمانے میں, وہ ختم ہو گئی. گراؤنڈز نام کی چیز ہوا کرتی تھی زمانے میں, وہاں پر چائنا کٹنگ ہو چکی ہے. بچے کچھ جو گراؤنڈ پارک مل گئے تو وہاں پر بازار لگ جاتے ہیں, کچھ بچی کچھ چیزیں مل گئیں تو وہاں پر جو ہے وہ دوسرے تماشے شروع ہو جاتے ہیں. بچے کہاں کھیلیں, بہت بڑا سوال نشان ہے. کھیلنا تو ہے. اچھا, اب کچھ ایسے ایریاز ہیں جہاں پر باقاعدہ ان کی ممبرشپس ہیں. اب ہر جگہ بچہ ممبرشپ نہیں لے سکتا, تو علاقائی چیئرمین, علاقائی وائس چیئرمین کا کام ہے کہ وہ وہاں پر کوئی اس طریقے کا مینٹین پلان کرے
अगर पार्क है तो पार्क, ग्राउंड है तो ग्राउंड, कि वहां पर कोई सिक्योरिटी के इंतजामात हो। आपने पार्क फ्री कर दिए, फैमिली कर दिए, लेकिन उसके बावजूद चंद पार्क देखे जिनको मॉडल पार्क बनाया गया, चंद पार्क, वो भी क्यों? क्योंकि आसपास कोई वजीर या कोई रहता है, उसकी वजह से आपको प्यारा सा पार्क दे दिया गया। अदरवाइज और इलाकों में जाएं तो वहां पे पार्क्स नहीं मिलेंगे आपको, रोडों पे खेलना पड़ रहा है। और कितने तो रोड एक्सीडेंट से बच्चे मर जाते हैं बेचारे, भागते भागते पतंग के पीछे, बॉल के पीछे, फुटबॉल के पीछे भागते भागते, ट्रक के नीचे जाते हैं, गाड़ी के नीचे जाते हैं, उसकी कोई सुनवाई नहीं है और कोई गिनती नहीं है। ठीक है, बात यह है कि पेरेंट्स को बहुत ही ज्यादा संजीदगी से सोचना पड़ेगा और ये सोचना पड़ेगा कि हर घर के आगे एक पुलिस एहलकार नहीं खड़ा होगा। पेरेंट्स की जिम्मेदारी है, उनके बच्चों की जिम्मेदारी है, उनकी जिम्मेदारी है, लिटरली। क्यों? क्योंकि जिस तरह स्कूल्स में आपने बताया कि वो दरवाजे बंद हो जाते हैं, उनको कोई ऐसी शेल्टर दिया जाए, कोई ऐसी सेफ रूम बनाया जाए जहाँ पर लेटे उनको वहाँ बिठा दिया जाए। सबसे ज्यादा ये प्रॉब्लम आपको फेस करना पड़ती है प्राइवेट स्कूल्स में, क्योंकि वो बहुत अपने नाम बनाने के चक्कर में वो नाम बनाने के चक्कर में बच्चा कहीं का कहीं हो जाए तो ना, सॉरी टू से, इस वक्त मेरा बच्चा इस वक्त पढ़ नहीं रहा है, सॉरी, वो सिर्फ अपना स्टेटस मेंटेन करके रखा हुआ है कि मैं फलाना स्कूल में हूँ, फलाना स्टैंडर्ड में हूँ, दैट्स इट। उससे जब पूछा जाएगा कि क्या पढ़ा बेटा, उससे पूछा जाएगा कायदे कहाँ पैदा हुए थे, क्यों हुए थे, किस लिए हुए थे, जीरो, नहीं पता उनको। अब यही चीज अगर आप जो है गवर्नमेंट स्कूल से पूछोगे तो गवर्नमेंट स्कूल का बच्चा आपको बताएगा जरूर, लेकिन पहले पता है क्या बताएगा? वो बताएगा कि यार मेरी टीचर तो मुझसे ये बोलती है तुम तो गरीब हो, तुम हमारे पैसों पे पढ़ रहे हो, तो बच्चा पढ़ेगा ऐसे। मैं आपको वो बातें बता रहा हूँ जो गवर्नमेंट स्कूल में हो रही हैं कि तुम फीस नहीं देते हो, हम पर एहसान, तुम पर एहसान है हमारा, हम तुम्हें पढ़ा रहे हैं, ये बच्चों को बताया जाता है। बच्चा ऐसे पढ़ेगा? मुझे बताए ना। बात ये है कि बच्चे को जितना जिस तरीके से समझाओगे वो फौरन पिक करता है, जल्दी पिक करता है। मेंटल साइकोलॉजी जो है ना उसको बर्बाद हो रही है। तीसरा सवाल मेरा ये एक और बड़ा अहम सवाल था कि अब जो हम माशरे में रहने वाले लोग हैं, अगर हमें भी अपनी आंखें खुली रखनी चाहिए, अगर हम देख रहे हैं कोई ऐसी चीज़, अब जैसे मैं एक बात बताऊँ, मैं वैसे वॉक के लिए पार्क में जाती हूँ तो वहाँ पे सिर्फ फैमिलीज ही अलाउ होती हैं, फैमिलीज ही आ सकती हैं। तो मैं इसे देख रही थी, मतलब ना हर बच्चे पे नज़र हो रही होती है कि कहीं बच्चा कोई ऐसा तो नहीं हो रहा कि कोई मेड जो है उसके साथ कुछ ज्यादती कर रही हो। मैं जब वॉक कर रही होती हूँ तो मेरी आंखें बड़ी खुली होती हैं। तो हम अपने तौर जिम्मेदारी क्यों नहीं ले सकते सवाल पूछने की? अगर कहीं पे भी कुछ ऊंच नीच या गलत दिख रहा है, इवन दो कोई सगा बहन भाई भी अगर किसको डांट रहा है तो जस्ट आस्क। देखिए, खून सफेद हो चुके हैं और ये नहीं, खून सफेद की बात नहीं है, मैं सिर्फ ये बात कर रही हूँ कि बहैसियत कौम हर फर्द की क्या जिम्मेदारी है? उनकी जिम्मेदारी ये है कि वो अपने घर में राशन पूरा कर सकें। इस वक्त की जिम्मेदारी तो नहीं, मैं तो देखिए अपनी बात कर रही हूँ, मैं अपनी बात नहीं कर आप अच्छी हैं, आप पोश एरिया में रहती हैं, आप और बहुत सारे लोग ऐसे करते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं करते, लेकिन सबको करना चाहिए है, सबके बच्चे सांझे बराबर है, करना चाहिए। लेकिन आप मुझे मेरे बच्चे को डांटेंगे ना आकर, मैं बोलूंगा हु आर यू, आप कौन होती मेरे बच्चे को डांटने वाली? वहाँ तमाशा स्टार्ट होगा, वहाँ पे पिस्तौलें निकल जाएंगी, लिटरली बता रहा हूँ। ये हुआ है ये आप ही के पोश एरियाज में हुए हैं कि गलती से आपने बोल दिया बेटा क्या कर रहे हो, उनका बड़ा भाई आया, बड़े भाई के बाद अब्बू आए, कलाशाएं निकल गई, फायरिंग हो गई, दो बंदे जहाँ भाग। ये आपके पोश एरिया की बात बता रहा हूँ। एक बात में चले, अगर पता लग गया आपको बाप है, लेकिन फिर भी जब भी आप कहीं कोई ऐसी चीज़ देखते हैं तो आपको इंटरवीन करके एटलीस्ट आप ना लड़ाई झगड़े, लेकिन अगर बच्चे के साथ कहीं ज्यादती हो रही है, चाहे बाप है, माँ है या कुछ भी है, और सड़क पे पब्लिक प्लेस तो सबकी है ना बहैसियत शहरी। आपको एक सवाल, और यही नहीं, क्योंकि हम आंखें बंद कर लेते हैं, मुझे यकीन है कि स्टूडियो में जितने भी लोग होंगे और इससे पीछे जो काम कर रहे हैं उनका ज़मीर ऐसा है कि अगर अल्लाह ना करे वो कोई ऐसी एक्टिविटी देखेंगे वो सवाल ज़रूर करेंगे। तो हमें ये उजागर करना फिर बच्चों के दिलों में माँ बाप और ऐसी क्या चीज़ डालें, क्योंकि हम जब छोटे थे तो हमें सिखाया गया था कोई चॉकलेट दे, कोई ये दे तो मत जाना। अब बात इससे बहुत दूर आ गई है, अब चॉकलेट वॉकलेट की तो कहानी नहीं है, अब किस तरह से अगवाकारियाँ हो रही हैं? देखिए, अब स्कूलों के अंदर जो है ना वो बताया नहीं जा रहा, अब बकायदा बताया जा रहा है गुड टच बैड टच। अब बकायदा क्लासेस हो रही हैं, इनकी आदत ये तो हो रही है, लेकिन इसके अलावा जो अब वो गुड टच बैड टच वहाँ नहीं कर रहा, वो उसको लेके जाता है, वो लेके कैसे जा रहा है, आखिर वो तरीक़ेकार क्या है, उसको क्यों नहीं टीच किया जा रहा? अभी सोशल मीडिया पे एक वीडियो है जिसके अंदर दो बच्चे जो है वो मर्द और खवातीन बाइक पे लेके जा रहे हैं। हाँ, उसके आसपास भी कितने लोग हैं जो गुजर रहे हैं, जा रहे हैं, किसी ने नहीं पूछा। ये हकीकत है, पूछना चाहिए, बोलना चाहिए, क्योंकि बार बार मैं कहूँगा कि ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी नहीं है, ये हमारे इदारों की जिम्मेदारी नहीं है। इलाके में आप लोग हैं, आप लोग पूछ सकते हैं। अगर वो नहीं बताता तो इट्स मीन कि वो
दाल में कुछ काला है। बात यह है कि हमारे स्कूल्स के अंदर बाकायदा अब जब बैड टच गुड टच बताया जा रहा है तो इस तरीके से कोई कॉन्फ्रेंस रखी जाए, बच्चों को बताया जाए कि आपने किसी के साथ जाना नहीं है, आपने किसी के साथ जो है कुछ लेना नहीं है। क्योंकि अब ये हो रहा है कि अभी रिसेंटली एक वाकया है जिसके अंदर बाकायदा बंदा चलते हुए जा रहा था और वो गिर गया, तो पता ये चला कि उसको एक छोटी सी सुई लगी थी और वो उसी वक्त ऑन द स्पॉट पॉइजन की। पता नहीं चला किसने मारा, क्यों मारा, किसने, कुछ नहीं पता चला, वो मर गया। कौन मरने वाला था नहीं पता, कौन मारने वाला था नहीं पता। इस वक्त वो चीजें आ चुकी हैं मंजर-ए-आम पर। अल्लाह माफ करे कि अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। अब मुझे ये बताइए, ये आपने बहुत अच्छी बात की, लेकिन गवर्नमेंट को क्या स्टेप्स लेने चाहिए? हमने ये बता दिया कि जी किसी अजनबी के साथ नहीं जाना है, हमने ये बता दिया, गुड टच बैड टच बता दिया। अब जो लेने और अगवा कार वाले वो तरीक़ा कार क्या हो रहा है उनका, वो किस तरह से बच्चों को अगवा करें ताकि, और बच्चों को एजुकेट करना माँ बाप अब किस तरह क्या कमरों में बंद करके ताले लगा के रखें, करें तो क्या करें? देखिए बात यह है कि हम ताले नहीं लगाएंगे और मैं पेरेंट्स से कहूँगा कि हमने किसी किस्म की कोई ऐसी एक्टिविटीज़ नहीं रोकनी है इन मामलात में। हाँ। बल्कि अपने बच्चों के साथ जाना है, वक्त निकाल कर उनके साथ खेलना है, हाँ। उनके साथ बैठना है, क्योंकि ये एक ना प्लानिंग होती है कि आप अपने ना इलाके को, अपने शहर को खतरनाक कर दो कि लोग आने से डरें और वबा फैल जाए, 16 बच्चों से जो है वो फिर मतलब तमाशा स्टार्ट हो जाए ना। ऐसा नहीं करना आपने बाकायदा इससे डट के मुकाबला करना है भाई। आपका जो इलाकाई एसएचओ है, आपका उसके पास नंबर होना चाहिए, आपके वालिद के पास, आपके भाई के पास, या उस इलाके का जो भी रिस्पॉन्सिबल पर्सन है, भले चेयरमैन है वहाँ का, कोई भी, वो नंबर्स होने चाहिए आपके पास। फौरन 15 पे इत्तला करें आप, कोई भी ऐसी एक्टिविटी नजर आती है। और पुलिस अगर 10 मिनट 5 मिनट में नहीं पहुंचती तो फौरन एसएचओ के कमरे के बाहर खड़ा होना चाहिए। ये मैं वो बता रहा हूँ आपको एहतियाती तदाबीर, कि पुलिस के जो एसएचओ है इलाके का, उसको पता चले कि यार आवाम भी हमारे साथ ताबन कर रही है, वरना एसएचओ का टांग पे रख के बैठकर आराम से बैठा रहेगा इसी के कमरे में। जब तक आप उसको जोड़ोगे नहीं, आपको पता कैसे चलेगा? पुलिस ऐसी नहीं है कि पुलिस हमारी बड़ी अच्छी भी है, मैंने जितना मेरा ताल्लुक रहा है मैंने देखा है कि उन्होंने काम भी किया। और बच्चे औलाद चाहे किसी की भी, बच्चों का मामला तो ऐसा होता है कि इंसान तड़पता है, हर इंसान। अब वो मेजर्स लेने के लिए वो कितनी देर में, कितने टाइम के अंदर, आपको कब पता लगे कि आपने कब बच्चे को ढूंढना शुरू करना है, ये फिक्र कब होनी चाहिए बच्चा बाहर गया, वो गया क्यों चीज लेने। बिल्कुल। और जो मेड्स घर पे काम कर रही हैं उनका प्रॉपर डेटा इलाकाई थाने में मौजूद होना चाहिए, ये भी एहतियाती तदाबीर है। हाँ। इसके अलावा जो आपका स्कूल वैन वाला है उसका प्रॉपर तरीके से डेटा आपके पास मौजूद होना चाहिए, स्कूल से एफिलिएटेड होना चाहिए वो वैन वाला, क्या आया कि वो वैन वाला आप उसको जो है रिस्पॉन्सिबल करार देते हैं नहीं देते हैं, ये एहतियाती तदाबीर है। इसके अलावा अगर वो बाहर जा रहा है कुछ लेने के लिए, अगर वो दही भी लेने के लिए जा रहा है तो कोशिश ये करे कि कोई साथ जाए बंदा। इस वक्त थोड़ी एहतियाती तदाबीर कर लें, लेकिन मैं बार बार कह रहा हूँ इस वबा से डरना नहीं है। आप दही के बगैर खाना बना ले, कोशिश ये कर ले, हाँ बना ले, बिल्कुल। अपने बच्चे को इस तरह से ना भेजो, हालात इस वक्त देख रहे हैं, आप उसके बगैर बना ले। लेकिन देखिए मैं बार बार कह रहा हूँ कि इस वबा से, इस वॉर से लड़ना है भाई, घर में बैठना नहीं है। मैं बार बार कह रहा हूँ, मैं लिटरली बता रहा हूँ, क्योंकि मैं बिल्कुल आपको वार्म अप करूंगा, क्योंकि ये तो तमाशे दिखाए जाते हैं कि आवाम परेशान और दुबक्के बैठ जाए। नहीं, कराची वाले हैं भाई हम, और हम इस बहुत सारी जो है माफियाज का डट के मुकाबला कर रहे हैं। इन लेकिन शुजात बात वही आ जाती है ना, देखिए अगर आपकी बच्चियां हैं, मेरी बच्चियां, हम इस तरह के वाकयात देखेंगे हम डर जाते हैं। जब हम डरते हैं ना तो हम उसको, ये कहना बड़ा आसान है, उसको इम्प्लीमेंट करना कि बच्चों को बाहर निकाल दें। माँ और बाप दोनों की क्या जिम्मेदारी। अब तो डर इतना लगता है कि आप अपने घर के ड्राइवर के साथ भी बच्चा भेज रहे हैं तो माँ बैठ के साथ जा रही है छोड़ के, ये बड़ा जरूरी है, बिल्कुल जरूरी है। सो थोड़ा सा ना आप कितना फोकस कर रहे हैं आप उनकी तालीम पे, उनकी तरबियत पे, उनकी जिंदगी रहेगी तो कुछ होगा ना। हकीकत है। नहीं देखिए, रिस्पॉन्सिबल होना पड़ेगा पेरेंट्स को, क्योंकि सारा जो बेस करता है ना वो पेरेंट्स पे करता है कि वो बच्चे को एक्स्ट्रा क्यों बाहर निकाल रहे हैं। अब यहाँ पर हो ये रहा है कि माशाल्लाह से बच्चे इतने हो गए हैं कि वो आधे घर पर होते हैं, आधे बाहर होते हैं, तो गिनना पड़ते हैं कि कितने बच्चे किसके हैं, बेटा आया नहीं आया, फलाना आया नहीं आया। तो ये थोड़ा सा हमने रोकथाम करनी पड़ेगी। वो जमाने और वो लोग जो होते थे, जैसे कि मैं कह रही थी कि जो आम लोग हैं उनको कितना अवेयर होना चाहिए बच्चों के मामले में, कोई भी बच्चा हो चाहे। पुराने मोहल्लों में बड़ी रिवायात होती थी, या मोहल्ले से बाहर भी कहीं कुछ होता था तो वो 2 थप्पड़ लगाते थे बच्चे को, या कोई हरकत देखते थे कान से पकड़ के लाके उसके घर के हवाले करते थे। ये चीजें क्यों खत्म हो गई? देखिए बात ये है कि जब आपने पुराने वक्त की बात कर ली तो फिर मैं पुराने दौर की भी बात करूंगा। बात ये, कराची के अंदर कोई दौर हुआ करता था कि हर गोली के एंड में ना एक खास बंदा हुआ करता था, और उस खास बंदे का एक नुमाइंदा हुआ करता था। एक
علاقے سے دوسرے علاقے میں کوئی اگر آتا تھا نا تو اس کو فوری رپورٹ چلتی تھی. بتا وہ دور ایسا ہوا کرتا تھا. وہ تو دہشت اس دور میں دیکھیں دہشت گردی کو چھوڑ دینا آپ, میں جو بات کر رہا ہوں تھوڑے سا تو لے کر آؤ نا یار, 70 نہیں تو 10% ایکسپٹ کرو اس بات کو کہ وہ دور, اس دور کے اندر آپ کی بچوں کے ساتھ بدفعلیاں نہیں ہوئی تھی. اس دور میں آپ جو ہے اپنی چیزوں سے جو ہے فارغ نہیں ہوئے تھے. آپ کے اس دور کے اندر قتل و غارت تو ہوا تھا لیکن کسی بیچارے کا نہیں ہوا تھا. سمجھنا میری بات کو. اس دور کے اندر بچوں کے ساتھ ایسا سب کچھ نہیں ہوتا تھا کہ بچے اغوا ہو رہے تھے. اس دور کے اندر بہت ساری چیزیں تھیں جو نہیں ہو رہی تھیں لیکن اب وہ کھلا ہو چکی ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ نے اپنے کراچی کو ایکسس دے دیا ہے گا. آپ نے اپنے کراچی کو چڑھا دیا ہے ریڈ پر. آ اور لے جا, آ اور لے جا تو بہت پیاری بات ہے. آپ تو بولتے ہیں کہ آئیں بھی, کھائیں بھی, گندا بھی کریں اور چلے بھی جائیں ویلکم کے ساتھ اور اللہ حافظ کے ساتھ. بات یہ ہے کہ دیکھیں ہمارے جو پرانے زمانے تھے, پرانے سے زمانے میں واقعات ہوا کرتے تھے. اس زمانے میں دیکھیں اس سے پہلے بھی بشرا زیدی کا کیس ہوا تھا اور بہت بڑا کیس تھا. اس کے اوپر نہیں ہوا تھا. نہیں لیکن اس وقت دیکھیں میں ایک بات بتاؤں, اس وقت رپورٹ نہیں ہوتے تھے, میڈیا اتنا اسٹرانگ نہیں تھا, یہ پوری اویئرنیس نہیں تھی اور اس وقت آپ کا یہ سوشل میڈیا کا تو دور ہی نہیں تھا. تو ابھی بھی میڈیا سچ بتا رہی ہے. اس سے کہیں زیادہ ہوں گے. 2024 کے اندر کتنے بچے اغوا ہوئے؟ میں یہی بات کہہ رہی ہوں کہ اس سے کہیں زیادہ ہوں گے, یقیناً کہیں زیادہ ہوں گے, لیکن اس کا سدباب تو کرنا ہے نا. سدباب یہی ہے کہ آپ نے اپنے ایریاز کے جو بڑے بزرگ ہیں ان کو جو ہے تھوڑا سا جو ہے لک آفٹ کرنا ہے. خاص کر کے علاقے میں جو چیز کی دکانیں والے بیٹھے ہوئے ہیں حضرات, ان سے کہوں گا پیرنٹس کوشش کریں کہ اپنے بچوں کو وہاں پر تھوڑا سا لک آفٹ کریں, کیونکہ بہت سے ایسے ایریاز ہیں جہاں پر چیز کی دکان پہ جو کھڑے ہوتے ہیں لڑکے یا انکل, وہ بچوں کے ساتھ بدتمیزیاں کرتے ہیں, ان کو فری میں چیزیں دیتے ہیں, ان کو فری کرتے ہیں, اس کے بعد ان کے ساتھ. سمجھتے ہیں میری بات؟ میں بڑے دلبے الفاظوں میں بول رہا ہوں کہ ایسے واقعات بھی رہنما ہو رہے ہیں. اور ایک زمانہ تھا کہ لڑکیوں کے اوپر دھیان دیا جاتا تھا, بیچارے اب تو ہم دیکھ رہے ہیں کتنے کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں بچوں کے, چھوٹے بچے بڑے بچوں کے ساتھ. یہ سب ابھی ناظرین آپ بھی دیکھ رہے ہوں گے, ایک میں ڈرامہ دیکھ رہی تھی اور اس ڈرامے نے مجھے دیکھنے پہ مجبور کر دیا. اس میں ایک جوان لڑکا اور پیارا لڑکا, اس کے ساتھ ایک معتبر جو دکھایا جا رہا تھا, اس معتبر جو شخصیت تھی اس نے ایک ایسی کام کیا کہ جو شرمناک, اور وہ اب ڈر تو رہا نہیں ہے لیکن وہ بچہ اپنی جان کا اس کو خطرہ ہے اب یہ ہونے کے بعد. تو یہ ساری چیزیں معاشرے میں جو عام برائیاں چل رہی ہیں اس کو کیسے روکیں؟ آپ مجھ سے پوچھ رہی ہیں کیسے روکیں؟ بالکل میں آپ کو وہی بات کہوں گا جو تھوڑی دیر پہلے کہا تھا کہ ایوانوں میں بیٹھے ہوئے بڑے بڑے کرپٹ حکمرانوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ ایسا کوئی بل پاس کر دو, خدا کے واسطے ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں, لٹرلی بتا رہا ہوں, کوئی ایسا بل پاس کر دو کہ ڈائریکٹ پھانسی کا پھندا, 10,000 روپے کی بیل نہیں. آپ کو یہ قصور والا واقعہ یاد ہے جب بچی زینب کے ساتھ ہوا تھا, کتنی اس کے اوپر بات ہوئی تھی کہ جی نہیں ہوا بل پاس, لیکن کتنی اس کے اوپر آواز اٹھی کہ جی اس کو سر عام پھانسی دی جائے, لیکن نہیں ہوا کچھ بھی. کسی ایک کو پھانسی دے دو گے نا, با خدا میں پروگرام میرا آگے بات کرنے کا دل ہی نہیں کر رہا. ہم کیا باتیں کریں؟ تو آپ کو لگتا ہے آپ نے مجھ سے پوچھا حل میں نے بتا دیا کہ وہ حل ان لوگوں کے پاس ہے جو ایک چھت کے نیچے بیٹھے ہوئے اور وہ چھت کے نیچے بیٹھ کر صرف اپنے حق کے جو ہے وہ بل پاس کر رہے ہیں. لیکن پھر بات تو ساری یہی آ جاتی ہے نا کہ مجھے صرف بات تو ساری یہ آ جاتی ہے نا کہ اگر ہم کہتے ہیں کبھی کبھی شرعی عدالتیں اور شرعی جو سزائیں وہ نہیں دینی چاہیے, لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ وقت آ گیا, اتنی زیادہ برائی معاشرے میں بڑھ چکی ہے کہ شرعی سزائیں دینے کا وقت ہے. آپ کہتے ہیں نا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر فاطمہ بھی یہ کرتی تو ان کا بھی ہاتھ کاٹ دیا جاتا. آپ یہ دیکھیں اب تو کیا اس زمانے سے ہم کچھ بھی نہیں سیکھ سکے. میں بس بار بار کہوں گا آپ کے چینل کے توسط سے, خدا کی قسم کسی کے دل میں کوئی درد آ جائے گا, تھوڑی سی تڑپ آ جائے کہ کوئی ایسا ایوان میں کھڑا ہو کر اس پہ بل پاس کروا دے, خدا کی قسم میں سمجھتا ہوں کہ عوام اس کے پیچھے پاگل ہو جائے گی اگر یہ کروا دیا بل پاس. کچھ نہیں کرنا. جس طریقے سے وہ روٹ کے چلے آتے ہیں نا باہر, اجلاس چل رہا ہوتا ہے, چھوڑ دیتے ہیں نا اجلاس, کوئی ایک پارٹی, کوئی ایک نمائندہ اجلاس چھوڑ کے چلا جائے, ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کر رہا ہوں, یہ بل پاس ہو سکتا ہے اگر چاہیں تو. یہ بل پاس کیوں نہیں ہوتا, اب وہ وجہ بھی سن لیں. ان تمام واقعات میں جو قصور تو بہت چھوٹی چیز ہے, اس میں بڑے بڑے واقعات ہو رہے ہیں. ڈارک ویب کو جو یہاں پاکستان کے اندر خاص کر کراچی کے اندر جو اور سندھ کے اندر جو اس وقت کام چل رہا ہے, اس میں بہت بڑی بڑی سیاسی جماعتوں کے اہم اراکین کے نام آئے ہوئے ہیں. آپ اگر پنجاب کی سائٹ پہ جائیں کہ بچیوں کے ساتھ وہاں جو ہاسٹلز میں زیادتیاں ہو رہی ہیں, اس پر ڈارک ویب کے جو ہے وہ اہلکار ملوث ہیں. بھائی کیا بتاؤں میں آپ کو. بات یہ ہے
کہ یہ ڈارک ویب تو چھوڑ دو. میں کہتا ہوں بل پاس کیوں نہیں ہو رہا؟ وجہ یہ ہے کہ اس کو آپریٹ کرنے والے لوگ ایوانوں میں بیٹھے ہوئے ہیں, وہ بل پاس نہیں ہونے دیتے. اچھا, جب مجھے ایک بات بتائیں, جب انڈیا کی فلمیں نہیں دکھانا چاہتے تو بند کر دیتے ہیں نا. وہ انڈین کی فلمیں جو ابھی بھی آن ہو جاتی ہیں, میں کہہ رہی ہوں کرتے ہیں نا, تو وہ ایکسس بھی کیوں لوگوں کو دیا جاتا ہے جو آپ ڈارک ویب کی بات کریں؟ نہیں, وہ وی پی این آپ پاکستان سے نا بین نہیں کر سکتے, یہ میں آپ کو لٹرلی بتا دوں. وہ آپ کچھ بھی کر لیں کہ پاکستان سے وہ بین نہیں ہو سکتا. وہ ڈارک ویب بیسیکلی ایک وی پی این ہے جس سے وہ اپ گریڈ ہوتا ہے, آپریٹ ہوتا ہے, اور اس کو آپریٹ کرنے والے بھی دوسرے لوگ ہیں, اس کو پیسے لینے دینے والے بھی ایک الگ مافیا ہے, ایک الگ چیز ہے. میں بس یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں, پروگرام کا شاید ختم ہو رہا ہے, پروگرام کا ٹائم ختم کر دیں. میں یہی بولتا رہوں گا, اللہ کا واسطہ ہے بل پاس کروا دو. جو بل پاس کروانے لوگ ہیں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ کل کو یہ آپ کی بچی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, آپ کے بچے کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. اچھا, مجھے چلے ایک بات بتائیں, چاہے میں ہوں چاہے آپ ہیں, اگر ہم بیٹھے ہوئے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہم اپنے بچوں کے لیے کیا بہترین اسٹریٹجی پلان کر سکتے ہیں؟ بحیثیت باپ, آپ کے بھی 2 بچے ہیں, آپ کیا سوچتے ہیں؟ ماشاءاللہ, تو کیا سوچتے ہیں آپ کے, ظاہر ہے یہ سب کچھ ہو رہا ہے, آپ کیا پلان کرتے ہیں اپنے بچوں کی سیکیورٹی کے لیے, سیفٹی کے لیے؟ ماں باپ کے لیے ان سے بچوں سے بڑھ کے کیا چیز ہے؟ سیکیور کر سکتے ہیں, وہی تمام باتیں تدابیر جو ہے وہ ہم کر سکتے ہیں, ہم کر رہے ہیں. بات یہ ہے کہ وہی بات بولوں گا کہ دیکھیں حل نہیں ہے نا, یہ تو حل نہیں ہے. تو پھر یہ کیا کرتے ہیں لوگ جب اللہ نہ کرے اس قسم کے واقعات ہو جاتے ہیں تو وہ کوشش کرتے ہیں کہ وہ اس ملک سے باہر چلے جائیں. ان کی جان کو, یہی ہوتا ہے نا کہ ان کی جان کو خطرہ ہے, ان کے بچوں کی حفاظت نہیں ہو رہی ہے. آپ مجھے بتائیں نا, بحیثیت پیرنٹ, اگر مجھے ایسا لگتا ہے کہ میری تو کوشش پھر یہ ہوگی کہ میں جہاں جاؤں بچوں کے ساتھ اٹک کے جاؤں, لیکن وہ معاشرے میں پھر بچہ پیچھے رہ جائے گا, بہت پیچھے رہ جائے گا. پھر اس کو مطلب یہ وہ وقت نہیں ہے نا ناظرین کہ آپ اپنے بچوں کو دبا کے رکھیں, لیکن ان کی جان زیادہ ضروری ہے یا وہ تعلیم, وہ تربیت ضروری ہے جس کے لیے انہوں نے باہر جانا ہے. تو یہ میرا سوال ہے, حکام بالا سے بھی سوال ہے, میں آپ سے بھی یہ سوال کرتی ہوں, تو حل کیا نکالا جائے؟ کیا ہوم اسکولنگ کرائی جائے, کرایا کیا جائے؟ بچوں کو پراپر طریقے سے بٹھا کر سمجھایا جائے, اور پیرنٹس کو کوشش کریں کہ ان کے ساتھ کوئی ایک بڑا ان کے ساتھ آیا جائے کرے. اور دیکھیں بات یہ ہے کہ کوشش کریں کہ اگر کوئی بچہ, کوئی بندہ ان کو کوئی چیز لا کر دے رہا ہے, کچھ کھلانے کی کوشش کر رہا ہے, تو فوری طور پر آس پاس کوئی اگر بڑا ہے تو اس کو فوراً جو ہے بتایا جائے. اور خاص کر کوئی ایسی چیزیں ہیں جو پیرانارمل ایکٹیویٹیز میں آتی ہیں, اگر بچوں کے ساتھ ہو رہی ہیں, کوئی ان کو فالو کر رہا ہے, کوئی ان کو دیکھ رہا ہے, تو فوری طور پر آ کر والدین کو بتانا چاہیے. ٹھیک ہے, میں اپنی بات کروں, میرے تو بچے چھوٹے ہیں, تو میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں ان کو, جو وین والا ہے, آج بھی میں نے وین والے کو باقاعدہ پابند کرا کہ بھائی میری جب تک بات نہیں ہوتی ہے, میری وائف سے بات نہیں ہوتی ہے, آپ نے بچے کو نہیں چھوڑنا ہے, آپ نے کھڑے رہنا ہے وہیں پر ہی, آپ کی رسپانسبلٹی یہی ہے. میں نے آج یہ بتایا کیونکہ ظاہر سی بات ہے جب یہ واقعات ہو رہے ہیں تو ہمارا پہلا فرض یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو, ہم اپنی چیزوں کو اور سیکیور کریں. دین اس کے بعد جو ہے علاقائی جو ہے سچو ہے ان کو انوالو کریں. اس کے علاوہ جو وہاں کے علاقائی مکین ہیں وہاں پہ کوئی کمیٹی بننی چاہیے. ہم نے اپنی 1.5 انچ کی مسجدیں بنا لی ہیں. اچھا, آپ کو نہیں لگتا کہ ایک یہ ذمہ داری کہ چلو ماں باپ نے اسکول پہنچا دیا, ٹھیک ہے, اس اسکول پہنچانے کے بعد اسکول والوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ گھر پہنچائیں, یہ 2 رسپانسبل ہونا چاہیے. کہ آپ سوال تو آپ سے پوچھا جائے گا نا, کتنے بچے جو اسکولوں سے غائب ہو جاتے ہیں؟ نہیں, دیکھیں بات یہ ہے کہ اسکولز کے اوپر آپ کتنا نزلہ گرائیں گی. دیکھیں بات یہ, اسکول سے بچہ اندر آ گیا اور اسکول سے جو ہے وہ وین والا لے کے چلا گیا, اسکول کی ذمہ داری ختم ہو گئی ہے. اسکول سے وین والے کی بات نہیں کر رہی میں, اس کے علاوہ بھی بات کر رہی ہوں کہ صرف وین تو انتہائی خطرناک عمل ہے, وین کے ساتھ بچے بھیجنا انتہائی خطرناک. اب ہر ماں باپ کے پاس نہ گاڑی ہوتی نہ ڈرائیور ہوتا کہ وہ جا کے چھوڑے. بچے پبلک ٹرانسپورٹ سے بھی جا رہے ہوتے ہیں, پیدل بھی جا رہے ہوتے ہیں, بس سے بھی جا رہے ہوتے ہیں, تو پھر وہ کیا کریں؟ مطلب یہ بھی تو ایک ہے کہ آپ کا وے ہے نا, جو وے آف ٹرانسپورٹیشن تو ہے نا. اب ماں باپ کہاں تک ساتھ ساتھ جائیں گے, گھر دیکھیں گے, تو ایسا سلوشن ہو نا کہ جس کے اوپر کام کیا جا سکے. بھائی دیکھیں, آیت کرسی پڑھیں, چاروں کل پڑھیں, اللہ کے حوالے کر دیں. بالکل. اس کے علاوہ مطلب یہ اب آخری ہے, مطلب اللہ کے حوالے, اللہ کے حوالے. اس کے علاوہ مطلب اور کیا, آپ کیا سیکیورٹی گارڈ لگائیں گی یا آپ فورس لگائیں گی, کیا کریں گی؟ یہی ایک حل ہے, اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے. بس ایک آخری وہی حل ہے کہ اگر آپ کوئی رسپانسبلٹی دینا چاہتی ہیں گورنمنٹ کو, یہی ہے کہ بل پاس کروائیں, ایوانوں میں کھڑے ہو کر چلائیں, احتجاج کریں, اس پہ بل پاس ہونا چاہیے. بس.
उसके अलावा और आपको लगता नहीं है कि देखिए अल्लाह ताला की जब हम बात करते हैं तो हमारी सारी ज़िंदगी अल्लाह ताला के भरोसे पे ही हम चल रहे होते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने कहा है कि एहतियाती तदाबीर भी इख्तियार करनी चाहिए। और उस ज़माने में भी इस किस्म के वाक़यात होते होंगे तो उनके तदारुक के लिए क्या किया जाता था और रद्द-ए-अमल क्या आता था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी इस तरह की जो उनके पास लोग आते थे अपने मसाइल को लेके, तो कोई ना कोई तो हल तब भी होता होगा ना। और क्या उस ज़माने में इस किस्म की सज़ाएँ रखी नहीं गई थी कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुर्म पे अपनी ही बेटी के लिए उन्होंने कहा कि अगर फातिमा भी ऐसा करती तो मैं ये करता, और उनके लिए भी होता। तो हमारे हुक्मरान कहाँ जा सोए मरे हैं, उनको ये समझ में नहीं आता कि ये मेरे मुल्क के और कौम के बच्चे हैं। मतलब ये तो एक जानवर के बच्चे के साथ हम कभी किसी कुत्ते को भी हम चलो भगा देते हैं, हम उसको हटा देते हैं, कभी पत्थर भी मार देते हैं, लेकिन जब उसका भी बच्चा होता है ना तो उसके ऊपर भी प्यार आ जाता है, उसको भी उसके साथ भी ज्यादती नहीं करते। गाड़ी चला रहे होते हैं ना, एक कबूतर भी खड़ा हो तो कोशिश करते हैं ये निकल जाए, उड़ जाए तो हम गाड़ी आगे बढ़ा लें। तो वो दिल कैसे होते हैं जो इतने सख्त दिल होते हैं। तो मैं सिर्फ यही जो गवर्नर सिंध है और उनसे मैं सिर्फ ये रिक्वेस्ट ही करूँगी और सीएम साहब से रिक्वेस्ट करूँगी कि फौरी तौर पर इसके ऊपर एक्शन ले और उन बच्चों के लिए जिन माओं के कलेजे, जिन माओं के लख्ते जिगर या बच्चे उनसे दूर हो चुके हैं, या इसका तदारुक कर सकें, इसका वेट नहीं करें। ये आग फैली है तो फिर सबके घर तक आएगी, वो आपके घर तक भी आएगी, वो औरों के घर तक भी आएगी। तो इस आग को यहीं पर रोक लें, ठंडा कर लें, इसका तदारुक करें। जनाब, प्रोग्राम में अब तक के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। मैं हूँ आपके साथ उस्मा एजाज खान, पाकिस्तान जिंदाबाद।